अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी वअल्लिमनी मा यनफ़अनी वज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह जी, बहुत शुक्रिया आप लोग तशरीफ़ लाए एंड जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह ताला ने उम्रे की सादत दी इस रमज़ान में। कुछ फ़्लाइट डिलेज़ की वजह से 5 दिन लेट हो गए। आई वाज सपोज टू कम बैक ऑन 2 मार्च, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने वहाँ और दिन दिए। बहुत खुशी हो रही आके, क्योंकि असल काम हमारा यही है, दावत का काम, और अल्लाह ताला हमसे काम लेते रहें और अल्लाह ताला आप लोगों को भी लाते रहें। इसी तरह हम सबको जोड़े रखें। फितने का दौर है, इसमें यही सलूशन है कि दीनी जमातों के साथ, दीनी इदारों के साथ जुड़ जाया जाए, इकट्ठे रहा जाए, एक दूसरे को बकअप किया जाए, एक दूसरे का हाथ बटाया जाए, यूनिटी रखी जाए। उम्मत को सख्त यूनिटी की ज़रूरत है इस वक्त। जो हालात हैं, ऑल ऑफ अस हैव बीन एक्सपोज्ड, अल्लाह माफ़ करे। आपके सामने इस वक्त क्या चल रहा है। अल्लाह ताला बस हमें यूनाइटेड रखें, फ़िरका वारियत से निजात दें, और हमें अब समझ आ जानी चाहिए। आ भी रही है, अल्हम्दुलिल्लाह आ रही है, और ये बड़ा ज़रूरी है हमें समझ आना। और ये बाकायदा अहदीस से भी साबित है जो अभी हो रहा है। इंशाल्लाह मैं अफसान अहदीस भी आज रखूँगा, प्री दज्जालिक टाइम्स जो है उसके हवाले से। तो सबसे पहले आप सामने कुछ अहदीस रखूँगा प्री दज्जालिक टाइम्स के हवाले से, और हम ये डिस्कस करेंगे क्या हम उस टाइम में इंटर हो चुके हैं जो दज्जाल से 5-6 साल पहले का टाइम है। अल्लाह नोज़ बेस्ट, बट हदीस सामने रखता हूँ और हम डिस्कस करते हैं इंशाल्लाह। क्योंकि टॉपिक सूरह कहफ है, सूरह कहफ को भी डिस्कस करेंगे डिटेल में, लेकिन उससे पहले इस वक्त जो हालात हाजरा को सामने रखते हुए हमें क्या समझना है वो समझना चाहिए। शुरू करते हैं जी। सबसे पहली हदीस है, अब मैं आप सामने सिर्फ अहदीस रखूँगा और उलमा की इंटरप्रिटेशंस बताऊँगा, अपनी नहीं, उलमाए कराम ने कैसे इन हदीस को समझा। सुनन नबी दाऊद की हदीस है, सही हदीस है। अब्दुल्लाह बिन हवाला रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लश्करों में तकसीम हो जाओगे। यानी इसकी इंग्लिश भी साथ में रखता हूँ, यू विल बिकम ऑर्गेनाइज इनटू आर्मीज। तुम लोग आर्मीज में तकसीम हो जाओगे। एक लश्कर शाम में, एक लश्कर यमन में, और एक लश्कर इराक में होगा। और अब्दुल्लाह बिन हवाला ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, अगर मैं इस ज़माने को पाऊँ तो मेरे लिए क्या हुक्म है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम शाम को इख्तियार करना, क्योंकि वो अल्लाह की ज़मीन में से इसकी मुंतखब ज़मीन है। अल्लाह वहाँ अपने मुंतखब बंदों को जमा करेगा। अगर तुम इनकार करो तो फिर यमन जाओ और अपने हौज़ों से पानी पियो, क्योंकि अल्लाह ने मेरे लिए शाम और इसके लोगों की हिफाजत की ज़मानत दी है। इस सुनन नबी दाऊद की हदीस है। इस हदीस को कैसे देखना है, देखें, क्या ये हो चुका है कि शाम में, यमन में, इराक में टर्मोइल चल रहा होगा, या हो रहा है? हो भी चुका है, हो भी रहा है। ठीक है, उलमा दोनों बात करते हैं। जैसे गज़वा हिंद की जो हदीस है, उसका एक हिस्सा हो चुका है। गज़वा हिंद आपको पता है मोहम्मद बिन कासिम आए थे, लेकिन क़यामत के करीब दोबारा गज़वा हिंद होगी। उलमा ने इस तरह से समझा उन हदीस को। इसी तरह ये हदीस है कि ये 3 इलाके बहुत इंपॉर्टेंट हैं टू रिकग्नाइज कि जब इन 3 इलाकों में हरकत हो रही होगी, कुछ मूवमेंट हो रही होगी, मुसलमानों के लश्कर जमा हो रहे होंगे, और यहाँ पर कहत साली आ रही होगी, यहाँ पे सैंक्शंस लग रही होगी। ये एक और हदीस है, सही मुस्लिम की, आप सामने रखूंगा। इन्हीं 3 इलाकों का जिक्र है, इराक, शाम और यमन। जब यहाँ पे सैंक्शंस लगेंगी, जब यहाँ पे फैमिन आने लगेगा, तो फिर नबी ने इमाम मेहदी की तरफ भी इशारा किया कि एक लीडर उठेगा। वो हदीस में आप सामने रखता हूँ। तो साबित हुए 3 इलाके इस वक्त। शाम, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाम कहा तो उससे क्या मुराद है? उससे मुराद मॉडर्न सीरिया नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का जो शाम था उसमें कौन कौन सी कंट्रीज थी? लेबनान, जॉर्डन, सीरिया एंड पैलेस्टाइन, ये सब शाम में था। ठीक है, तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब शाम से खैर उठ जाए तो उम्मत से खैर उठ जाएगी, ये हदीस सही, ये तिरमिज़ी की हदीस। इसी तरह यहाँ शाम का जब वर्ड है तो इससे मुराद ये सारे इलाके, खुसूसन फ़लस्तीन, यरूशलेम। ठीक है, तो इस हदीस से साबित होता है कि मुसलमानों के इन ममालिक में मिलिट्री कैंपेन्स चल रही होंगी। इससे मुराद ये कौन कौन से? शाम, यमन और इराक। आज ये तीनों इलाकों को आप देखें तो इनमें मूवमेंट है और मिलिट्री मूवमेंट है।
اور بائی دا وے عراق، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عراق کی بات کی تو اس میں کچھ سعودیہ کا ایریا بھی آتا ہے اور اس میں کچھ ایران کا ایریا بھی آتا ہے، ٹھیک ہے، ماڈرن جو عراق ہے۔ ایک یہ حدیث۔ دوسری حدیث میں آپ سامنے رکھتا ہوں، یہ ترمذی کی حدیث ہے، سنائی بھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اہل شام خراب ہو جائیں تو تم میں کوئی خیر باقی نہیں رہے گی، اور میری امت میں ایک گروہ ہمیشہ غالب رہے گا، جو لوگ انہیں چھوڑ دیں گے وہ انہیں نقصان نہیں پہنچا سکیں یہاں تک کہ قیامت قائم ہو جائے گی۔ اس سے بھی ثابت ہوا کہ شام کی خرابی امت کی خرابی، شام کی خرابی یعنی شام کے حالات خراب ہونا، یا شام میں وہ اسپرٹ ختم ہونا، پولیٹیکل اسپرٹ ختم ہونا، جو کہ بہت پہلے 20-30 سال پہلے ہم نے دیکھا ختم ہوا، اور اب حالات بہت سیریس ہیں۔ آگے چلیں، اس سے ثابت ہوئے 3 علاقے۔ آگے چلیں تو اکنامک کولیپس ان مڈل ایسٹ، وہاں بھی عراق، سیریا اور ایجپٹ کا ہی ذکر آتا ہے، وہ حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث ہے صحیح مسلم کی، عراق ود ہولڈ اٹس درہمز اینڈ اٹس قفیز، عراق اپنے درہم اور قفیز روک لے گا، شام اپنا مد اور دینار روک لے گا، قفیز مد یہ ایگریکلچرل انکم کو کہتے ہیں، اور مصر اپنا اردب اور دینار روک لے گا، پھر تم اسی حالت کی طرف لوٹ جاؤ گے جس سے تم نے آغاز کیا تھا۔ 3 بار کہا، پھر تم اسی حالت کی طرف لوٹ جاؤ گے جس سے تم نے آغاز کیا تھا، پھر تم اسی حالت کی طرف لوٹ جاؤ گے جس سے تم نے آغاز کیا تھا۔ درہم دینار کرنسی ہے، کفیر مد اردب یہ زرعی پیمانے ہیں، ٹھیک ہے۔ علماء نے وضاحت کی ہے، میں علماء کا موقف پڑھ رہا ہوں، کہ اس حدیث کا مطلب یہ کہ ان علاقوں سے آنے والی دولت مسلمانوں کے مرکز حجاز تک پہنچنا بند ہو جائے گی، یعنی اکنامک کولیپس ہے اور ایک قسم کا پولیٹیکل کولیپس ہے۔ اور امام النووی کی شرح ہے، امام النووی صحیح مسلم کی شرح بیان کی امام نووی نے، وہ یہ کہتے ہیں کہ 2 تشریحات انہوں نے کی اس حدیث کی۔ نمبر 1، بیرونی طاقتیں ان علاقوں کو روک دیں گی اور ان کی دولت اور فصلیں مسلمانوں تک پہنچنے نہیں دیں گی، سینکشنز لگیں گے ان علاقوں میں۔ دوسرا، لوگ فتنے اور جنگوں کی وجہ سے ٹیکس یا خراج دینے سے انکار کر دیں۔ آج یہ دونوں چیزیں ہم ان علاقوں میں دیکھ رہے ہیں، جس میں مصر والا علاقہ بھی جو ہے وہ شامل ہے۔ اس کے بعد ایک اور حدیث، بہت انٹرسٹنگ حدیث ہے یروشلم کے بارے میں، یہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، سنن نبی داؤد کی حدیث ہے۔ اس حدیث کو کچھ علماء نے ضعیف کہا ہے لیکن کچھ نے اس کو قبول کیا ہے، تو یہ کوٹ کی جا سکتی ہے، یعنی اس کا ذوف اس لیول کا نہیں ہے کہ اس کو بالکل ہی نگلیکٹ کر دیا جائے اس حدیث کو۔ کچھ علماء نے اس کو حسن کا درجہ دیا ہے، میں آپ سامنے رکھتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یروشلم کی آبادی، بیت المقدس کی آبادی اس وقت ہوگی جب یثرب ویران ہوگا، یعنی یروشلم کی آبادی یثرب کی ویرانگی ہے، مدینہ کی ویرانگی ہے، اور مدینہ کی ویرانگی اس وقت ہوگی جب جنگ عظیم ملحمۃ الکبریٰ ظاہر ہوگی، اور عظیم جنگ کے بعد قسطنطنیہ فتح ہوگا، اور قسطنطنیہ کے فتح کے بعد دجال ظاہر ہوگا۔ یہ سنن نبی داؤد کی حدیث ہے۔ اس میں آرڈر کیا ہے؟ نمبر 1، یروشلم کی آبادی۔ یروشلم کی آبادی سے علماء کرام نے کیا مراد لی ہے کہ یروشلم کا علاقہ بہت ایکٹیو ہو جائے گا، اور آج پولیٹیکلی سب سے زیادہ ایکٹیو ایریا یروشلم کا، پولیٹیکل سینٹر آف آلموسٹ ایوری سویلائزیشن اس وقت یروشلم ہے۔ مدینہ کی ویرانگی سے مراد کچھ علماء نے لٹرل ویرانگی لی ہے، اللہ تعالیٰ ایسا دور دیکھنے سے ہمیں بچائے۔ کچھ نے کہا ہے کہ اس سے مراد ہے کہ پولیٹیکلی مدینہ کی وہ حیثیت نہیں رہے گی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھی، یعنی اٹ واز دا پولیٹیکل سینٹر آف دا مسلم امپائر۔ تو یہ بھی آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ پولیٹیکلی یروشلم کی امپورٹنس ہے، اور یروشلم کی آبادی سے مراد وہاں جوئش پاپولیشن بھی ہے، یعنی دوبارہ سے وہاں پہ یہود جا کر بس جائیں گے، اور وہ پچھلے 50-60 سال میں آپ کے سامنے۔ اور پھر فرمایا کہ جب مدینہ کی خرابی ہوگی تو کیا ہوگا؟ ملحمۃ الکبریٰ، دا آرمیگیڈون، دا گریٹ وار، جو ٹرمپ آج نام لے لے کے کہہ رہا ہے، اور امریکن سولجرز کو، جو امریکن کمانڈرز ہیں، وہ باقاعدہ آرمیگیڈون کی موٹیویشن دے کر ایران بھیج رہے ہیں۔ آپ نے دیکھے ہیں وہ کلپ؟ باقاعدہ دے آر سیئنگ کہ ٹرمپ ہیز بین سلیکٹڈ بائی جیزس کرائسٹ آور لارڈ، ٹرمپ کو انوائنٹ کیا ہے جیزس کرائسٹ نے so that آرمیگیڈون لانچ کی جائے، یہ باقاعدہ وہ نام لے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ حدیث میں بھی اس کا ذکر ہے، دا گریٹ وار، اس کا آغاز ہوگا، اور ملحمہ کے بعد قسطنطنیہ فتح ہوگا۔ قسطنطنیہ کانسٹینٹینوپول، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کا قسطنطنیہ کیا تھا؟ ٹرکی، استنبول، ٹھیک ہے۔ تو اس سے یس یہی بات نظر آتی ہے
علماء سے میں نے پوچھا کہ ٹرکی میں بھی ہاتھ سے چلا جائے گا اور ریکانکر ہوگا، یا واللہ عالم میں بھی کہ شاید پولیٹیکل ایک انفلوئنس ہے، پولیٹیکلی دوبارہ کانکر ہوگا، واللہ عالم، بٹ قسطنطنیہ دوبارہ فتح ہوگا. اور قسطنطنیہ جب فتح ہوگا تو خروج دجال ہوگا، خروج ہوگا اس کا، وہ فزیکلی باہر آ جائے گا. ویسے تو اس کا سسٹم عروج پہ ہوگا اس سے پہلے جو آج ہم دیکھ بھی رہے ہیں، لیکن فزیکلی وہ جو ہے وہ باہر آ جائے گا، دجال، مسیح الدجال.